اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام گائز، ویلکم ٹو مائی چینل حبیب فارمیسی۔ آج میں اپنے فرینڈ کے لیے لے کر آؤں ہوں بہت زبردست بہترین کف سیرپ پرمانول، بہت افیکٹو اور بہت فائدہ مند ہے، جو کہ پرانی سے پرانی کھانسی، بلغمی کھانسی، خشک کھانسی، ڈرائی کھانسی، بہت زیادہ چیسٹ انفیکشن ہونے والی ہوئی کھانسی، اور جیسے کہ چیسٹ کا جکڑ جانا، اس کے لیے بڑا بہترین اور بہت افیکٹو یہ پرمانول سیرپ ہے۔ دمے والے حضرات یا بلغمی کھانسی، پرانی کھانسی، خشک کھانسی اور پرانی سے پرانی کھانسی، بلغمی، جتنی بھی پرانی سے پرانی کھانسی ہیں، اس کے لیے تمام کے لیے بہت افیکٹو اور فائدہ مند ہے۔ ہمارا کام ہے میڈیسن کے بارے میں انفارمیشن دینا، آپ کا کام ہے ڈاکٹر سے کنسلٹ کرنا۔ اگر کچھ بھی پوچھنا ہو، جاننا ہو تو ہم سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ یہ بہت بہترین اور بہت افیکٹو سیرپ ہے۔ آپ نے جب بھی سیرپ کا استعمال کرنا ہے تو پلیز کائنڈلی آپ نے اس سیرپ کے استعمال کے بعد کسی قسم کا کوئی ہارڈ ورک یا کوکنگ یا اس طرح کا کوئی کام نہیں کرنا جس سے آپ کو جانی یا مالی نقصان ہو۔ اس میں ہلکی ہلکی غنودگی اور آپ کو نیند آ سکتی ہے۔ یہ بلغم کی زیادہ مقدار کو قابو پانے میں مددگار ٹوٹکے، یعنی کہ اس کی زیادہ مقدار موسمی نزلہ زکام یا فلو، الرجی، ناک، گلے یا پھیپھڑوں میں یا لنگز میں خارش، نظام ہاضمہ اور اس میں ہونے والی کھانسی کو بہترین اور بہت جلد آرام دینے والا یہ سیرپ ہے۔ تمام اسٹورز پر اویلیبل ہے، خاص طور پہ مدر فیڈ کروانے والی مائیں اور جتنے بھی ہارٹ پیشنٹ یا شوگر کے پیشنٹ یا پھر کڈنی کے پیشنٹ، خاص طور پہ انہوں نے جب بھی استعمال کرنا ہے تو پلیز کائنڈلی ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق استعمال کرنا ہے۔ جب بھی ڈاکٹر ریکمینڈ کریں تو میڈیسن کا استعمال کریں۔ یہ بہت زبردست اور بہت فائدہ مند سیرپ ہے۔ مزید ہم سے کچھ بھی پوچھنا ہو یا جاننا ہو تو کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ یہ بلغمی اور گلے کی خراش کو فوراً آرام دینے والی اور دمے کی وجہ سے تنگ نالیوں کو ریلیف دینے والی سیرپ ہے۔ پلیز کائنڈلی اس کا استعمال ڈاکٹر کی ہدایت کے